अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। 9 पारों का ख़ुलासा जो है वो मुकम्मल हो चुका है और आज हम 10वें पारे का ख़ुलासा शुरू कर रहे हैं। और इस पारे में भी अभी सूरह अनफ़ाल की कुछ अहकाम जो हैं मौज़ूआत बाकी हैं, तो आइए हम उसको भी देख लेते हैं और उसके बाद चूँकि सूरह तौबा शुरू हो रही है फिर उसके मौज़ूआत को मज़ामीन को हम लेंगे। तो इस पारे की पहली आयत जो है वो अल्लाह ताला ने फरमाया कि वअलमू अन्नमा गनिमतुम मिन शैइन फ़अन्ना लिल्लाहि खुमुसहु वलिर्रसूलि वलिज़िल कुर्बा वलयतामा वलमसाकीन वब्निस सबील इन कुन्तुम आमनतुम बिल्लाह। अल्लाह ने फरमाया है कि जान लो कि ये जो माल गनीमत है ये क्या है, ये अल्लाह और उसके रसूल का है। क्या है, कितना है, और उसका जो खुमुस है वो अल्लाह और उसके रसूल के लिए, रिश्तेदारों के लिए, यतीमों के लिए, मसाकीन फ़कीरों के लिए, मुसाफिरों के लिए है। जान लो इन कुन्तुम आमनतुम बिल्लाह, अगर तुम्हारा अल्लाह पर ईमान लाए हो। तो गोया कि दो टोक फ़ैसला कर दिया कि अब तुम माल गनीमत के बारे में मत सोचो कि तुम्हें कितना मिलने वाला है, तुम्हें जो मिलने वाला है वो अजर और आखिरत और जन्नत पे नज़र रखो। दो टोक फ़ैसला है। अब अल्लाह और उसका रसूल कैसे तकसीम करता है वो जैसे चाहेगा। तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी यानी हर जंग के बाद एक बात फरमाई, ज़रा उसको गौर से सुनिए। आप फरमाया करते थे कि ये गनाइम तुम्हारे ही लिए हैं, मेरी अपनी ज़ात का कोई इनमें कोई हिस्सा नहीं है बजुज़ उस खुमुस के, और वो खुमुस भी क्या है, तुम्हारे इज्तिमाई कामों में सर्फ कर दिया जाता है। लिहाजा एक एक सुई और एक एक तागा जो है वो लाकर रख दो मेरे सामने, और ये कोई छोटी या बड़ी चीज़ छुपा कर ना रखो, इसलिए कि ऐसा करना जो है ये आर है, शर्म का मामला है, शर्मनाक चीज़ है। और लफ्ज़ आपने फरमाया है आरुन व नारुन, नार दोज़ख को होते हैं। तो ये हर आप जंग के बाद फरमाते थे ताकि माल गनीमत की कोई छोटी सी छोटी चीज़ भी जो है वो आपसे आपके सामने रखने से कहीं बच ना जाए। इसके बाद जो है इसमें जिस मौजू पर डिस्कशन की गई वो ये है कि ये पहला मार्का था इस्लाम और कुफर का। इसमें ये फ़ैसला करना था कि जंग जो है वो किसके साथ की जाए, या वो जो तिजारती काफ़िला था अबू सुफियान वाला उसको लूटा जाए, उस पर हमला किया है। तो अल्लाह फरमाता है कि नहीं, हमने ये फ़ैसला कर दिया कि ये होकर रहना है, जबकि तुम्हारी हालत ये है कि तुम जो हो वादी के उस जानिब थे और जो तुम्हारा दुश्मन था वो दूसरी जानिब था, और काफ़िला जो है वो बहुत दूर जा चुका था, और हम उस वक्त तुम्हें ले आए ताकि आज ये फ़ैसला हो जाए, जिसे ज़िंदा रहना है उसे ठीक ज़िंदा दलील के साथ रहना चाहिए, और जिसको ख़त्म हो जाना है उसको ख़त्म हो जाना है। तो इसके बाद आपने जो है वो ख्वाब भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो दिखाया गया था कि हमने आपको जो है दुश्मन की तादाद थोड़ी दिखाई थी, इसलिए कि कहीं ज़्यादा अगर देख लेते तो आपके साथी परेशान न हो जाते, और आपकी तादाद को भी हमने थोड़ा दिखाया, किनको, दुश्मनों को, ताकि वो जो हैं पीछे ना हटें, घबराएं नहीं, वो भी आएँ। असल में फ़ैसला करना अल्लाह का ये हुक्म हो चुका था कि ये फ़ैसला करना है। जंग के वक्त जो उसूल हैं क्या करना चाहिए एक जंगजू को, एक मुजाहिद को, तो ये आज के दिन, आज के ज़माने में भी ऐसा है कि जंग में किसी फ़ौजी को भागने की इजाज़त नहीं है। तो फिर क्या है, साबित कदम रहो। तो ये पहली क्या है कि साबित कदम रहो, और दूसरी बात ये कि अल्लाह का ज़िक्र कसरत से करो। तीसरा ये है कि अल्लाह और उसके रसूल की इताअत को सामने रखो, कोई माली मनफ़ियत सामने ना रखना, और झगड़े आपस में ना करना कि तुम्हारी हवा उखड़ जाएगी, और हवा उखड़ गई तो फिर तुम जंग हार जाओगे। और कहा कि सब्र करो, हर चीज़ पर सब्र करो, और कहा कि कहीं उनकी तरह ना हो जाना कि जो घर से निकले थे, यानी वो जो कुफ़ार मक्का अबू जहल की क़यादत में निकले थे 1000 की तादाद में, उनके साथ शराबें भी थीं, उनके साथ रक्कासाएँ भी थीं, और दुनिया को शान दिखाते हुए निकले थे। तो फरमाया कि ऐसा ना कर लेना तुम, और इनको जो घेर के मैदान जंग में लाने वाला था उसका ज़िक्र किया गया। वो कौन है, वो शैतान है।
اس نے ان کو انسانی شکل اختیار کر کے، اور وہ بھی سراقہ بن مالک جو مسلمانوں کا مخالف تھا قبیلہ، اس کا سردار تھا، اس کی شکل سراقہ بن مالک، وہ آیا اور اس نے ابو جہل سے بھی کہا کہ دیکھو میں تمہارا پڑوسی ہوں، میں تمہارا ساتھی ہوں، انی جار لکم، اور یاد رکھو لا غالب لکم اليوم، آج تم پر کوئی قبضہ، کوئی غالب آنے والا نہیں ہے۔ کیوں؟ اس نے یہ ان کو جو ہے بتایا کہ غالبہ تمہیں ملے گا تعداد اور اسلحہ کی بنیاد پہ، لیکن جب دونوں فوجیں آمنے سامنے ہوئیں، وہی جو کہہ رہا تھا کہ لا غالب لکم اليوم، وہ یہ کہتے ہوئے یہ قرآن نے ذکر کیا ہے کہ وہ الٹے پاؤں پھر کے بھاگ گیا، اور وہ اس نے وعدہ نہ پورا کیا جبکہ اللہ نے اپنے وعدہ پورا کیا، اور جب آمنا سامنا ہوا تو وہ بھاگ گیا، جو کہا کرتا تھا میں تمہارا پڑوسی ہوں، کھڑا رہوں گا، ڈٹ کے لڑوں گا، وہ بھاگ گیا۔ اور وہ کہنے کیا لگا؟ وہ کہنے لگا کہ میں تو وہ کچھ دیکھ رہا ہوں، انی ارا ما لا ترون، میں تو وہ کچھ دیکھ رہا ہوں، یعنی اس کو تو وہ فرشتے بھی نظر آ رہے تھے جن کو تم نہیں دیکھ رہے ہو، میں وہ کچھ دیکھ رہا ہوں، اور اس وقت مجھے اللہ سے ڈر لگتا ہے۔ 5000 کی تعداد میں فرشتوں کا آ جانا شیطان کی تو پھر اس میں کوئی خیر نہیں تھی، اور اللہ جو ہے وہ سخت عذاب دینے والا ہے۔ پھر اس کے بعد آل فرعون، ان کے جو کرتوت ہیں وہ بھی بتائے گئے ہیں کہ اگر کوئی قوم ایسا کرے گی تو پھر نتیجہ وہی نکلے گا جو فرعون کے زمانے میں نکل چکا ہے۔ اس کے بعد اللہ کی ایک سنت بیان کی گئی اللہ نے، وہ کیا سنت ہے کہ اللہ جب کسی قوم کو نعمت دیتا ہے اور وہ اس کی قدر کرتی ہے تو اللہ ان کو دیے رکھتا ہے، جب وہ قوم اس نعمت کی نہ شکری کرتی ہے نہ قدری کرتی ہے تو اللہ پھر ان سے چھین لیتا ہے، اور وہی ہے کہ قومیں اپنی قسمت خود بدلتی ہیں، اللہ نہیں بدلتا، یہ خود بدلتی ہیں، اگر یہ چاہیں تو اس کو اپنا مقام بنا لیں، چاہیں تو گرا لیں۔ اس کے بعد میدان جہاد میں جو قوت ہے وہ اس کی بات کی گئی ہے کہ تم ہر وقت، کہا گیا کہ دشمن کے مقابلے کے لیے تم اپنے گھوڑوں کو سدھا کے رکھو، اور اس کے ذریعے سے یہ جو تمہاری قوت ہوگی اس سے تم ڈراؤ گے، ترہبون بہ عدو اللہ، تم اللہ کے دشمنوں کو بھی ڈراؤ گے اس کے ذریعے سے، اور اپنے دشمنوں کو بھی، اور تمہارے جو دشمن ہیں وہ تو چاہتے ہیں کہ تمہارے پاس اسلحہ نہ ہو، تو اس لیے جو ہے ان کو خوف زدہ کرنے کے لیے تمہارے پاس جو ہے اب گھوڑے تیار رہنے چاہیے، یعنی آج کے دور میں جو ہے اکوپمنٹ جو ہے لڑائی کا وہ ٹھیک ہونا چاہیے۔ اور اللہ نے پھر یہ نعمت بھی بتائی ہے کہ دیکھو آپ اگر زمین میں جو کچھ ہے سب بھی خرچ کر لیتے نا تو یہ کبھی بھی آپ کے ساتھ نہ دیتے، اگر ہم ان کے دلوں کو نہ جوڑ دیتے، اوس اور خزرج کے دلوں کو نہ جوڑ دیتے، یہ آپ کا ساتھ نہ دیتے، اور آج آپ کے ساتھ وہ کھڑے ہیں۔ یہ اللہ کی اصل نعمت ہے، اور اللہ نے جو میدان جنگ میں جو تعداد بیان کی ہے وہ تو عجیب ہے، اور وہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر تم میں سے 20 صبر کرنے والے ہوں گے تو 200 پر غلبہ کریں گے، اس کا مطلب ہے کہ 1 اور 20 کا، اور پھر جو ہے فرمایا کہ 100 ہوں گے تو 1000 پر غلبہ آئیں گے، نہ 1 اور 10 کا مقابلہ ہوگا، یعنی 20 صبر کرنے والے تو 200 پر غالب، 1 اور 10 جو ہے اس پہ غالب آئیں گے۔ لیکن اللہ نے فرمایا کہ ابھی تمہاری تربیت ہونے والی ہے، ابھی تم اس درجے پر نہیں پہنچے ہو، ٹھیک ہے؟ کیوں کہ وہ صبر کے ساتھ وہ ہوتا ہے، تو فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے اب جو ہے وہ ذرا تخفیف کر دی ہے اس جنگ کے اندر، تو کیا ہے کہ اب اگر 100 صبر کرنے والے ہوں گے تو وہ 200 پر بھاری آئیں گے، یعنی 1 کے مقابلے میں 2۔ اور آگے جو سورہ توبہ آ رہی ہے اس میں تو کمال، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ایک فوج موتا کے غزوہ موتا پہ بھیجی تھی تو ان کی تو 1003 تھی، 3000 ان کی تعداد تھی، اور وہ 1 لاکھ کے مقابلے میں گویا کہ 1:33 پہ چلے گئے، اور تو یہ تعداد جو ہے وہ بڑھتی چلی جائے گی۔ اسی لیے آگے فرمایا ایک مضمون یہ ہے کہ دیکھیں کسی نبی کا یہ کام نہیں ہے کہ وہ مال غنیمت یا دنیا کا مال جو ہے اس کے اوپر نظر رکھے، بلکہ فرمایا گیا کہ نہیں، آپ ان کو تہس نہس کرنے کا ٹارگٹ جو ہے اپنے، یہ کفر ختم ہو جائے، اور مسلمانوں کو یہ کہا گیا کہ تم اصل میں دنیا کے طلبگار ہو، تریدون عرض الدنیا واللہ یرید الآخرہ، اللہ تو آخرت چاہتا ہے، تم آخرت پہ نظر رکھو۔ اور دیکھیے کہ اس میں جو ہے
جب یہ قیدی مدینہ منورہ لائے گئے تو حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے یہ عندیہ دیا کہ فدیہ لے لیا جائے۔ حضرت عمر نے قتل کرنے کا جو ہے وہ مشورہ دیا، اور وہاں اللہ نے گویا کہ ایک وحی نازل کی اور اس میں کہا کہ تمہیں یہ فدیہ نہیں لینا چاہیے تھا، یہ عتاب کے طور پر یہ آیت نازل ہوئی، تمہارا کام تو مشرکین کا بالکل خاتمہ تھا، یہ تم کس طرف لگ گئے ہو۔ اور اس کے بعد جو ہے اللہ تعالیٰ نے میراث کون کس کا وارث ہو سکتا ہے اس کا اصول بیان کیا، اور یہ آخری کیا کہ جو صلبی رشتہ دار ہے وہی میراث میں وراثت میں شریک ہوگا، اسلامی اخوت بھائی چارہ اس کی بنیاد نہیں بن سکتا۔ تو اس طرح یہ سورہ انفال جو ہے اس کی جو ہے وہ اس کا خلاصہ تو مکمل ہو گیا۔ اب آگے سورہ توبہ جو ہے وہ شروع ہو رہی ہے، اور پارہ ابھی 10 جا رہا ہے، چل رہا ہے، تو یہ پارٹ ہم الگ کر لیتے ہیں اور سورہ توبہ شروع کریں گے تو وہ دوسرا پارٹ 2 ہو جائے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔